بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة؟ نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جب زمین بڑے زوروں کے ساتھ زلزلے میں آ جائے گی اور زمین اپنے اندر کے بوجھے معدنیات مردے وغیرہ نکال ڈالے گی اور ایک انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہو گیا ہے اس روز وہ اپنے سب حالات بیان کر دے گی کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم دیا ہوگا. اس دن لوگ گروہ گروہ اپنی قبروں سے نکلیں گے تاکہ اپنے اعمال کو دیکھیں تو جس شخص نے ذرہ برابر نیکی کی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس شخص نے ذرہ برابر بدی کی ہے تو اسے دیکھ لے گا. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. غازیوں کے سرپٹ دوڑانے والے گھوڑوں کی قسم جو نتھنوں سے فراٹے لیتے ہیں پھر پتھر پر ٹاپ مار کر چنگاریاں نکالتے ہیں پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں تو دوڑ دھوپ سے غبار بلند کر دیتے ہیں پھر اس وقت دشمن کے دل میں گھس جاتے ہیں. غرض قسم ہے کہ بے شک انسان اپنے پروردگار کا ناشکرا ہے اور وہ یقینی خود بھی اس سے واقف ہے اور بے شک وہ مال کا سخت حریص ہے. تو کیا وہ یہ نہیں جانتا کہ جب مردے قبروں سے نکالے جائیں گے اور دلوں کے بھید ظاہر کر دیے جائیں گے بے شک اس دن کا پروردگار ان سے خوب واقف ہوگا. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. کھڑکھڑانے والی وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے اور تم کو کیا معلوم کہ وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ جس دن لوگ میدان حشر میں ٹڈیوں کی طرح پھیلے ہوں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئی روئی کیسے ہو جائیں گے
تو جس کے نیک اعمال کے پلے بھاری ہوں گے وہ من بھاتے عیش میں ہوگا، اور جس کے نیک اعمال کے پلے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے، اور تم کو کیا معلوم حاویہ کیا ہے؟ دہکتی ہوئی آگ ہے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نسل و مال کی بہتات نے تم لوگوں کو غافل بنا رکھا، یہاں تک کہ تم لوگوں نے قبریں دیکھیں مر گئے۔ دیکھو تمہیں انقریب ہی معلوم ہو جائے گا، پھر دیکھو تمہیں انقریب ہی معلوم ہو جائے گا۔ دیکھو اگر تم کو یقینی طور پر معلوم ہوتا تو ہرگز غافل نہ ہوتے، تم لوگ ضرور دوزخ کو دیکھو گے، پھر تم لوگ یقینی دیکھنا دیکھو گے، پھر تم سے نعمتوں کے بارے میں ضرور باز پرس کی جائے گی۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نماز عصر کی قسم، بے شک انسان گھاٹے میں ہے، مگر جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کرتے رہے اور آپس میں حق کا حکم اور صبر کی وصیت کرتے رہے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہر تانا دینے والے چغل خور کی خرابی ہے، جو مال کو جمع کرتا ہے اور گن گن کر رکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ باقی رکھے گا، ہرگز نہیں، وہ تو ضرور حطمہ میں ڈالا جائے گا، اور تم کو کیا معلوم حطمہ کیا ہے؟ وہ خدا کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے، جو تلوے سے لگی تو دلوں تک چڑھ جائے گی۔ یہ لوگ آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں ڈال کر بند کر دیے جائیں گے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا اس نے ان کی تمام تدبیریں غلط نہیں کر دیں؟ ضرور، اور ان پر جھنڈ کی جھنڈ چڑیاں بھیجیں، جو ان پر کھڑنجوں کی کنکریاں پھینکتی تھیں تو انہیں چبائے ہوئے بھوسے کی طرح تباہ کر دیا۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ چونکہ قریش کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کر دیا ہے، تو ان کو مانوس کر دینے کی وجہ سے اس گھر کعبے کے مالک کی عبادت کرنی چاہیے، جس نے ان کو بھوک میں کھانا دیا اور ان کو خوف سے امن عطا کیا۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔